الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. काफी देर से हम लोगों ने तलबा और तालिबात के प्रोग्राम को समाप्त किया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही बेहतरीन अंदाज में दीन की बुनियादी और ज़रूरी बातें और दीन की और बुनियादी ज़रूरी चीज़ें बच्चों ने अपने मखसूस लबो लहजे में, खूबसूरत अंदाज में और बेहतरीन आवाज़ों के साथ आप हज़रात के सामने पेश किया। ये कोई एक दिन में ऐसा नहीं हो जाता कि छोटे छोटे नन्हे नन्हे बच्चे जिनकी ज़बान से अभी तुतलाहट नहीं गई है, उनकी ज़बान खूबसूरत तरीके पर कुरान पाक को अदा कर रही है, अल्लाह के नबी की नात और मदह सराई कर रही है। ये ऐसे ही नहीं हो जाता है कि छोटे छोटे बच्चे बड़े पुरएतमादी के साथ, बड़े वसूख लहजे में और बहुत ही हिरन होकर के, बेखौफ होकर के इतने बड़े मजमे के सामने अपने प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं इनके असातिज़ा ने इनके पीछे कितनी मेहनत की होगी, इनके असातिज़ा ने कितनी कुर्बानियां दी होंगी, किस तरह एक एक लफ्ज को रटाया होगा, किस तरह हुरूफ उनकी तोतली ज़बान पर चढ़ाए होंगे। और मैं मुबारकबाद देता हूँ अपने तमाम मेहमानों की तरफ से और अपनी तरफ से इन तमाम हजरात असातिज़ा किराम को, जिम्मेदारान को, अराकीन को और हजरत मुहतमिम साहब को, जिन्होंने ये खूबसूरत गुलदस्ता सजाया, जिसकी हर कली खुशबूदार है और जिसका हर फूल आबदार है और जिसका हर फूल देखने के लायक है। अल्लाह तबारक व तआला इस इदारे को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। आमीन। हासिदीन के हसद और फितना पर्दासों की फितना पर्दासी से बचाए। आमीन। हर तरह की खैर मुक़द्दर फरमाए। आमीन। चंद बातें मैं आप हज़रात के सामने इस हवाले से अर्ज़ करना चाहूँगा। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, हम ये समझते हैं कि मकतब कोई छोटी चीज है, इसलिए कि इसमें छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं, नन्हे नन्हे बच्चे पढ़ते हैं, तो हमारे जहनों में मकतब की हैसियत एक छोटा सा इदारा और एक छोटा सा मदरसा और एक छोटी सी चीज होती है। हालांकि ये बात हकीकत है कि मकतब कोई छोटी चीज नहीं है, इसलिए कि मकतब का इंतसाब और मकतब की निस्बत अल्लाह के उस कलाम के साथ है जिससे बड़ा कलाम इस दुनिया में कोई नहीं है। जब मकतब की निस्बत खुदा के कलाम के साथ हो गई, मकतब की निस्बत अल्लाह और उसके रसूल के साथ हो गई, तो यकीनन मकतब की अहमियत और मकतब की अजमत का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। फिर आज के दौर में, मौजूदा जमाने में मकतब में क्या सिखाया जाता है, क्या पढ़ाया जाता है और इस जमाने में मकतब की अहमियत और जरूरत क्या है, बस एक दो बातें बता करके मैं इंशाअल्लाह अपनी जगह लूंगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप हज़रात जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खास हैं, पैगंबर की खिदमत में 10 साल ये रहे हैं। इनकी वालिदा ये 8 साल के थे या 10 साल के थे, रिवायत दोनों तरीके की है। ये छोटे से थे, 10 साल के, 8 साल के। इनकी वालिदा पैगंबर दो जहां की खिदमत में इनको लाई और कहने लगी, या रसूलल्लाह, अनस को आपकी खिदमत के लिए मैं वक्फ करना चाहती हूँ, ये आपके पास रहेगा, दीन सीखेगा, आपकी खिदमत करेगा। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पैगंबर के साथ रहने लगे। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला छोटे से बच्चे थे, उस जमाने में मकतब पढ़ाया जाता था। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमें मकतब में क्या पढ़ाया जाता था,
کیا سکھایا جاتا تھا؟ فرماتے ہیں روزانہ ہم مکتب حاضر ہوتے، وہاں ایک استاد رہتے اور وہ استاد ہمیں پیغمبر دو جہاں کی حدیث پتھر پر اور اسی طرح کاغذ، اسی طرح درخت کے پتوں پر، اونٹ کی ہڈی پر لکھ کر کے دے دیتے اور ہم وہیں بیٹھے بیٹھے پیغمبر کی حدیث کو رٹ لیتے اور یاد کر لیتے. یہ تھی مکتب کی تعلیم. پھر اس کے بعد کیا ہوتا؟ میں یہ وہ پوائنٹ ہے جو مجھے اس حدیث کو پیش کر کے، اس بات کو پیش کر کے سنانا تھا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر ایسا ہوتا تھا کہ جتنے بچے اس مکتب میں پڑھتے تھے سب کی باریاں لگی ہوتی تھی. باری یہ تھی، استاد نے یہ تعلیم دی تھی، استاد نے یہ تلقین کی تھی کہ جو حدیث تم یاد کر لو، یاد کرنے کے بعد سامنے ایک درخت کی جڑ تھی، وہاں اس ٹکڑے کو، اس ہڈی کے ٹکڑے کو، اس پتھر کے ٹکڑے کو وہ طالب علم لے جاتے اور وہاں پیغمبر کی حدیث کو پانی سے دھلا جاتا اور وہ پانی درخت کی جڑوں میں جذب کر دیا جاتا. زمین اسے چوس لیتی اور زمین اسے سوکھ لیتی. پیغمبر کی حدیث کا پانی پیروں میں نہ پڑے، نالیوں میں نہ بہے، جوتوں میں نہ رگڑا جائے، اس لیے اس پانی کو روڈ میں اور عام جگہوں پر نہیں بہایا جاتا تھا، نہیں دھلا جاتا تھا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں روزانہ یہ باریاں لگی ہوتی، ہر طالب علم اپنی باری میں یہی کرتا. کیا مطلب ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے ان ننھے دلوں میں، ان سادہ تختیوں میں پیغمبر دو جہاں کے کلام کی عظمت بٹھائی جا رہی تھی، اللہ کے نام کی اور اللہ کے رسول کی نام کی حدیث پاک کا احترام ان بچوں کے سینوں میں بٹھایا جا رہا تھا. اس لیے کہ یہ احترام ہی ایسی چیز ہے، اگر اللہ کے پیغمبر کا اور اللہ کا، قرآن کا، حدیثوں کا احترام اور عظمت سینوں میں بٹھا دیا جائے تو پھر دنیا کی کوئی ارتدادی لہر ان کے سینوں سے ایمان کو نہیں چھین سکتی. یہ ہے وہ مکتب کی تاریخ. آج بھی مکتبوں میں، ان ننھے دلوں میں یہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے، یہی چیزیں سکھائی جا رہی ہیں. بچہ اپنے سینے میں قرآن کو لگائے ہوئے اپنے گھر سے نکلتا ہے، استاد کے سامنے ادب و احترام کے ساتھ باوضو ہو کر کے، وضو کر کے قرآن کو کھولتا ہے. بائی چانس چھوٹے بچے ہیں، غفلت میں کبھی قرآن گر گیا، کبھی ہاتھ لگ گیا، اس ننھے سے بچے کا پورا وجود کب کپا جاتا ہے، لرزہ برندان ہو جاتا ہے، کبھی تاری ہو جاتی ہے. ہائے اللہ یہ کیا ہو گیا؟ اللہ کا کلام اس سے زمین پر گر گیا. استاد بھی اسے یہی سکھا رہا. یہ بچہ اپنے سینے میں قرآن کو لگائے ہوئے مکتب سے گھر جاتا ہے، گھر سے مدرسے آتا ہے، مکتب آتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ چھوٹے سے ادارے میں پڑھنے جا رہا ہے. نہیں، ان مکتبوں میں اللہ کے قرآن کا احترام سکھایا جا رہا، اس سینے میں قرآن کی عظمت بھری جا رہی. اور اللہ کا قرآن کہتا ہے وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. اللہ کا قرآن کہتا ہے شعائر اللہ کی تعظیم اگر سینے میں بھر دی جائے گی، اللہ کی، اللہ کے رسول کی، اللہ کے کلام کی، اللہ کے نبی کی حدیثوں کی، قرآن پاک کی ترجمہ اور تفسیر کی، ان چیزوں کی عظمت و احترام اگر سینے میں بھر دیا جائے گا، اللہ فرماتا ہے تقویٰ سینے میں زندہ رہے گا، اللہ ایمان کی حفاظت فرمائے گا، ارتدادی لہر اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گی. تو بزرگوں اور دوستوں، حقیر سمجھ کر نقل کرو یارو، یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. یہ جو چھوٹے چھوٹے مکتب جگہ جگہ چل رہے ہیں، ہم اور آپ یہ ہرگز نہ سمجھیں کہ یہ چھوٹے مکتب ہیں، ان میں کوئی چھوٹی چیز سکھائی جا رہی ہے. نہیں، موجودہ زمانے میں اگر اپنی نسلوں کا ایمان ہمیں بچانا ہے تو ان مکتبوں سے ان بچوں کو وابستہ کرنا پڑے گا. اگر اپنی نسلوں کا ہمیں ایمان زندہ رکھنا ہے تو ان مکتبوں میں اپنے بچوں کو بھیجنا پڑے گا. میں چھوٹی سی بات آگے بڑھاتا ہوں تاکہ اپنی بات واضح کر سکوں. ایک بچہ تھا جو مکتب میں پڑھتا تھا اور وہ مکتب میں اچھے طریقے پر جو مکتب کا 5 سالہ کورس تھا اس نے پورا کیا. اس کے ماں باپ نے اسے آگے پڑھانے کے لیے پڑھتا رہا. علی گڑھ یونیورسٹی گیا، وہاں اس نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی، بہترین ڈگری حاصل کی اور اس کی جاب باہر کنٹری میں لگ گئی. وہ بڑی کمپنی میں ملازم ہو گیا، ملازمت کرنے لگا، وہاں وہ چلا گیا، کام کرنے لگا. ظاہر سی بات ہے ایسی کمپنیوں میں ہر طرح کے لوگ کام کرتے ہیں، مرد بھی کرتے ہیں، خواتین بھی کرتی ہیں، مسلمان بھی کرتے ہیں، غیر بھی کرتے ہیں. اس کی دوستی ایک عیسائی لڑکی سے ہو گئی.
फ्रेंड बन गए, दोस्ती हो गई और वो ईसाई लड़की से अलेक्स सलेक्ट करते करते बात यहां तक पहुंची कि इस मुसलमान लड़के ने उस ईसाई लड़की को शादी की पेशकश कर दी और ये कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। उस लड़की ने कहा मैं अपने माँ बाप के बगैर आपसे कुछ जवाब नहीं दे सकती। वो माँ बाप के पास जाती है, माँ बाप ने कहा रिश्ता मंजूर है, शादी हो सकती है, लेकिन एक शर्त है, उस बंदे को कहिए ईसाई धर्म कबूल कर ले, ईसाई मजहब कबूल कर ले, हमारे रिलीजन को एक्सेप्ट कर ले, आज की आज शादी हो जाएगी। वो मोहब्बत का मारा दीवाना, उसने मजहब इस्लाम को छोड़ दिया और उसने उस लड़की के चक्कर में, लड़की की मोहब्बत में उसने ईसाईयत को कबूल कर लिया और अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए, उसने ईमान की जो लौ उसके सीने में रोशन थी उसको बुझा दिया, इर्तिदाद इख्तियार कर लिया, वो मुर्तद हो गया, निकाह हो गया। ये लड़का उसी लड़की के यहाँ शिफ्ट हो गया और वहीं दोनों रहने लगे, जिंदगी गुजरती रही। लेकिन इस नौजवान के सीने में वो मकतब का लगाया हुआ तुख्म और बीज बाकी था, जो उसके असातिज़ा ने मकतब के जमाने में बचपन में इसकी सादा तख्ती के अंदर बोया था। क्या था वो ये था कि जब ये जॉब से आता, ड्यूटी से आता, इसके घर में सब्ज कपड़े में लपेटा हुआ खुदा का कुरान रखा रहता, एक अलमारी मखसूस किस्म की थी, सिर्फ उसमें वो कुरान रखा रहता और उसकी चाबी इसके पास रहती और उसकी मोहतरमा के पास रहती। वो बंदा जब भी जॉब से आता, थक हार करके, फ्रेश होकर के सबसे पहला काम ये करता, वो अल्लाह के इस कलाम को उठाता, अपनी आंखों से लगाता, उसे बोसे देता, उसे चूमता और चूमने के बाद एहतराम और अजमत के साथ उसे फिर रख देता। होता ये जमाना गुजरता गया। एक मरतबा वो आया, जॉब से वापस आया, देखा वहां पर कुरान नहीं है, अल्लाह का कलाम नहीं है, उसके बदन में कपकपी तारी हो गई। वो सोचने लगा क्या हुआ, अपनी बेगम से उसने पूछा, उसने कहा मैंने तो उस किताब को आप भी नहीं पढ़ते, मैं भी नहीं पढ़ती, मैंने रद्दी का कागज समझकर उसे कचड़कुंडी में डाल दिया, मैंने रद्दी की टोकरी में उसे फेंक दिया है और उसे कचड़कुंडी में डाल दिया है। वो बंदा कपकपा गया और अपनी बीवी को उसने डांटा और कहा तुझे मालूम नहीं ये इस्लाम मजहब में अल्लाह का सबसे पवित्र और मुकद्दस कलाम है, जिसे कुरान कहा जाता है, जिसे कलामुल्लाह कहा जाता है, तूने कैसी हरकत कर ली। वो बंदा कपकपा करके कहने लगा बताओ कहाँ तुमने फेंका है। उसने इशारा किया, वो भागता हुआ वहां गया। लड़की समझ गई कि अभी भी इस्लाम के जरासीम इसके सीने में बाकी है। लड़की ने कहा अच्छा मैं अपने माँ बाप से तुम्हारी शिकायत करती हूँ। लड़की अपने माँ बाप के यहाँ शिकायत करने गई। ये बंदा खुदा के इस कलाम को लेकर रोता हुआ भागता हुआ वहाँ से भागा, एक मस्जिद के इमाम साहब के पास पहुँचा और उसने कहा इमाम साहब मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने मोहब्बत का दीवाना होकर, मस्ताना होकर, एक लड़की पर फरेफ्ता होकर, उसके इश्क में गिरफ्तार होकर मैंने नहीं समझा खुदा का कलाम किसे कहते हैं। मैं आपके हाथ पर हाथ रखकर तजदीद ईमान करता हूँ, अल्लाह का कलमा फिर से पढ़ना चाहता हूँ, खुदा के वास्ते मेरी तौबा कराइए, मुझे कलमा पढ़ाइए, मुझे दोबारा ईमान में दाखिल कीजिए। इमाम साहब ने कहा माजरा क्या है। उसने पूरा वाक़या सुनाया और फिर से मुसलमान होकर के वो जॉब छोड़कर, कारोबार छोड़कर, मुलाजमत छोड़कर वो फिर यहाँ आया। देखिए ये वो अजमत थी जो मकतब में इसके उस्ताद ने कुरान की इसके सीने में बिठाई थी। इर्तिदादी लहर में जाने के बाद, फपेरा खाने के बाद भी इस अजमत कुरान ने इसको वापस ईमान दिलवाया, इस अजमत कुरान ने उसे वापस कलमा इस्लाम में दाखिल कराया। ये है वो अजमत और एहतराम जो इन मकतबों में, इन नौनिहालों के सीनों में दाखिल की जाती है। हम समझते हैं ये छोटी चीज है, ये बिल्कुल छोटी चीज नहीं है। इसलिए बुजुर्गों और दोस्तों इन मकतबों में आज ये छोटे छोटे बच्चे नौनिहाल आज यहाँ पर प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, एक दूसरे से सवाल कर रहे हैं हमको किसने पैदा किया। जवाब देने वाला कहता है हमारा मालिक अल्लाह, हमारा खालिक अल्लाह, हमारा राज़िक अल्लाह, हमारा मसऊद अल्लाह, हमारा माबूद अल्लाह, हमारा मकसूद अल्लाह, हमारा मतलूब अल्लाह। कायनात में हमें जिसने पैदा किया सिर्फ और सिर्फ रब है। माथा उसी के सामने झुकेगा, हाथ उसी के सामने फैलेंगे, दामन उसी के सामने उठेगा। ये मकतब में इन बच्चों के सीनों में आज भरा जा रहा है ताकि कल मैदान में ये उतरे और हवादिस आए, तूफान आए, लोग इन्हें बरबलाएं, कोई किसी नाम पर इन्हें बहकाए, कोई एजुकेशन के नाम पर, कोई फैशन के नाम पर, कोई तहजीब जदीद के नाम पर, कोई
کوئی کسی اور نام پر جب انہیں برگلائے، انہیں پڑھایا ہوا وہ مکتب کا سبق یاد آ جائے، نہیں ہمارے استاد نے پڑھایا تھا، ہاتھ اٹھیں گے صرف خدا کے سامنے، کیونکہ ہمارے استاد نے کہا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، ماتھا جھکے گا اسی کے سامنے، ہاتھ اٹھیں گے اسی کے سامنے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں یہ معمولی چیزیں ہیں، ہمارے ذہنوں میں یہ بیٹھا دیا گیا ہے مکتب کی اہمیت کو کمزور کرنے کے لیے، اس کی حیثیت کو کمزور کرنے کے لیے کہ یہ مکتب یوں ہی ہے، چھوٹی موٹی چیزیں ہیں۔ نہیں بزرگوں اور دوستوں، اگر ہم اپنے بچوں کا ایمان چاہتے ہیں اور اپنے نسل کے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو میرا یہ پیغام یاد رکھیے، قریہ قریہ، ڈگر ڈگر، نگر نگر، بستی بستی، چپا چپا، بوٹا بوٹا، گلی گلی، ہر جگہ ان مکتبوں کو پھیلا دیجیے۔ وقت بہت کم ہے، ورنہ صرف ایک بات بتا کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ انقلاب، جب کمیونسٹوں کا انقلاب آیا ہے روس کے اندر، ازبکستان، تاجکستان، قزاقستان کئی ٹکڑے ہیں، کئی ٹکڑے ہیں۔ جب میں دارالعلوم دیوبند میں پڑھ رہا تھا، ایک بات ضمن آدھی عرض کر دیتا ہوں، تو وہاں قزاقستان کے طلبہ پڑھنے کے لیے آئے اور ان کو اردو نہیں سمجھ میں آتی تھی اور عربی اچھی جانتے تھے، انگلش جانتے تھے، تو ہمارے استاد نے کہا 3 مہینہ تم کو ان بچوں کو پڑھانا ہے عربی میں۔ تو اپنے استاد کی ہدایت پر تقریباً 3 مہینہ میں نے ان قزاقستان والے بچوں کو عربی میں پڑھایا۔ تو میں نے ان سے معلوم کیا بہت ساری باتیں، وہاں کے حالات معلوم کیے، اور مجھے معلوم تھا کہ وہاں انقلاب آیا تھا، کمیونسٹوں کا ایک دور آیا تھا، تقریباً 70 سال تک وہ دور چلا ہے، تقریباً 70 سال، اور انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ اپنی دانست میں ہمیں اسلام کے الف کو بھی باقی نہیں رکھنا ہے۔ انہوں نے مسلمانوں کو ختم کیا، مسجدوں کو ختم کیا، حتیٰ کہ وہ ایسے ایسے مظالم انہوں نے کہے ہیں اور کیے ہیں کہ اللہ اکبر، ان کو پڑھ کر سن کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ٹرینوں میں علماء کو اور مسلمانوں کو بھر دیا جاتا تھا اور 2 الگ سمت سے ٹرین کو دوڑایا جاتا تھا، اور کسی ویرانے میں اور کسی جنگل میں اس ٹرین کو ٹکرا دیا جاتا تھا، ایکسیڈنٹ کرا دیا جاتا تھا۔ کتنے بیچارے یہ دنیا چھوڑ جاتے تھے، اور جو بچ جاتے تھے کلن علی مولا، دھرتی پر بوجھ بن کر کے، اپاہج بن کر کے اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہوتے تھے۔ اگر کسی کو بسم اللہ کسی بچے کو آتی تھی، پولیس گھومتی رہتی تھی، باہر کسی بچے سے پوچھ لیتے تھے، اگر بچے نے غلطی سے بسم اللہ بول دیا پورے گھر کو پھانسی ہو جاتی تھی۔ اردو رسم الخط، عربی رسم الخط پر اگر گھر میں کوئی کتاب مل جاتی تھی، قرآن تو چھوڑ دیجیے، اگر گھر میں کوئی کتاب مل جاتی تھی، اس پورے گھر کو تہس نہس کر دیا جاتا تھا، پورے گھر کو ختم کر دیا جاتا تھا، تباہ کر دیا جاتا تھا، اور پورے گھر والوں کو سرعام پھانسی پر لٹکا دیا جاتا تھا۔ 30 سال اس طرح انہوں نے کیے، اور اپنے گمان کے اعتبار سے پوری حکومت نے، پورے عملے نے یہ سمجھ لیا کہ اب اس پورے روس کے اندر ایک بھی کلمہ پڑھنے والا مسلمان باقی نہیں ہے، سب ختم، سب ختم۔ اب انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہاں کچھ بھی باقی نہیں ہے۔ پھر انہوں نے چال چلی، 30 سال گزرنے کے بعد انہوں نے ایک آرڈر جاری کیا، ایک اعلان جاری کیا، اور یہ کہا اب حکومت اس معاملے میں تخفیف کرتی ہے، نرمی کا رویہ اختیار کرتی ہے، اور اب یہ میسج کرتی ہے، پیغام دیتی ہے کہ جو چاہے اپنے طریقے پر عبادت کر سکتا ہے، تلاوت کر سکتا ہے، جو چاہے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ لوگوں نے سمجھا حکومت سچ بول رہی ہے، اور لوگوں نے اپنے اپنے طور پر کچھ خفیہ طریقے پر عبادت کرنا شروع کر دیا۔ 3 سال تک گورنمنٹ کے جاسوس چھوڑ دیے گئے، 3 سال تک وہ خفیہ رپورٹیں تیار کرتے رہے اور ایسے گھروں کی رپورٹ تیار کرتے رہے۔ 3 سال کے بعد ان تمام گھروں کو نظر آتش کر دیا گیا، ان تمام گھر میں رہنے والوں کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا اور ختم کر دیا گیا۔ کیا دور تھا، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسلام کیسے باقی رہے گا۔ پھر میں نے ان طلبہ سے پوچھا، ان لوگوں سے پوچھا کہ کیسے طریقے پر آج مسلمان باقی ہیں اور آج اسلام باقی ہے۔ وہاں شیخ الحدیث ہیں، وہاں مفتی اعظم ہیں، وہاں بہت سے حضرات ہمارے اکابرین تشریف لا چکے ہیں۔ بس میں 2-4 منٹ میں اپنی بات جلد از جلد پورا کرتا ہوں۔ سارے لوگ وہاں ہیں، پھر کیسے اسلام کو باقی رکھا گیا؟ تو انہوں نے باتوں باتوں میں بتایا کہ اصل میں ایسا کیا جاتا تھا، انڈر گراؤنڈ زمین کے نیچے بڑے بڑے
حال بنا دیے جاتے تھے، 1-1 کلومیٹر کے برابر حال ہوتے تھے، اور ان زمین کے نیچوں میں اوپر دکان نما بنائی جاتی تھی، اس دکان میں شراب رکھی جاتی تھی، شراب کی بوتلیں رکھی جاتی تھی، ننگی تصویریں لٹکا دی جاتی تھی، برہنہ تصویریں آویزہ کر دی جاتی تھی، اور اس انڈر گراؤنڈ نیچے ایک استاد چلا جاتا، 20 بچے، 30 بچے، 40 بچے زیر زمین چلے جاتے، 6 مہینے کے لیے وہ اللہ کا قرآن پڑھتے رہتے، اوپر حکومت کے کارندے آتے، دیکھتے یہاں پر شراب ہے، دیکھتے یہاں پر برہنہ تصویریں ہیں، وہ یہ سمجھتے یہ کمیونسٹوں کی دکان ہے، وہ یہ سمجھتے یہ اسلام کے خلاف چلنے والوں کی دکان ہے، انہیں نہیں معلوم ہوتا ان کے جوتوں کے نیچے اللہ کا کلام پڑھا جا رہا، انہیں نہیں معلوم ہوتا یہاں وہ اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور زمین کے نیچے یہ مکتب چالو ہے۔ جب حکومت کا دور ختم ہوا، انہی مکتبوں کے پڑھائے ہوئے کوئی شیخ الاسلام کے عہدے پر فائز تھا، کوئی مفتی اعظم کے عہدے پر فائز تھا، کوئی امامت کے فرائض انجام دے رہا تھا، کوئی اللہ کا قرآن پڑھنے روس سے ہندوستان میں بنایا ہوا تھا۔ یہ ہے مکتبوں کی وہ تاریخ، دور اول سے لے کر آج تک ان مکتبوں نے ایمان کو زندہ رکھا، اسلام کو زندہ رکھا۔ اگر ہم آئندہ اپنے ایمان کو، اپنی نسلوں کے ایمان کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، ہمیں انہی چراغوں کو روشن کرنا پڑے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔